تحصیل دان کو سلام دینی سینئر وائس پریزیڈنٹ کو یہاں پر گجر ایڈمنسٹریٹر کو بھی سات بادشاہ چوہدری شریف اور گجر چکریا جیل تین کلیکٹر حاجی محمد یوسف تین اجیلا جیل سیکرٹری ہیں پرسول دین اجیلا سوال چوہدری سراؤ صاحب ہوا جنگل پہلے سوال ڈاکٹر ملک زبیر سارے سوال ضلع کاریوال گھوڑا ہی کر اچھی تھی یو کے والے مسکے نبی کا بادشاہ